اسلام علیکم ناظرین، اس وقت میں موجود ہوں اسلام آباد سپریم کورٹ کے باہر۔ یہاں پر پی ٹی آئی جو ہے سنی اتحاد کونسل ریزرو سیٹوں کا کیس کی سماعت ہونے جا رہی ہے۔ یہاں پر ہمارے ساتھ موجود ہیں پی ٹی آئی کے ایک رہنما، ان سے جانیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بی بی جان افریدی، پاکستان تحریک انصاف، خیبر پختونخوا۔ تو آپ کوہاٹ سے یہاں آ رہی ہیں اور سپورٹ کر رہی ہیں اپنی پارٹی کو، اگر یہ ریزرو سیٹوں کا کیس جیت جاتے ہیں تو اس کے بارے میں اگر آپ کو بھی یہ موقع مل جائے تو کیا کریں گے اپنے علاقے کے لیے؟ ہاں، سب سے پہلے تو ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اس بار قاضی ہمارے ساتھ انصاف کرے اور یہ پاکستان تحریک انصاف کا جو حق ہے، جو ان کی سیٹیں ہیں، یہ ان کو واپس ملے۔ اور پھر یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ اگر انشاءاللہ تعالیٰ، امید تو یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں موقع دے گا، تو سب سے پہلے جو میرے علاقے کے جو مظلوم خواتین ہیں، جو ان کے لیے آواز اٹھاؤں گی ہر فورم پہ، اور ان کے ایجوکیشن، لڑکیوں کے ایجوکیشن سسٹم پہ بھی کام کروں گی، اور جو ہنرمند خواتین ہیں ان کے لیے بھی کام کروں گی۔ مطلب میری کوشش ہوگی کہ ہر فورم پہ میں اپنی جو قبائلی علاقہ کی، اس کو میں ہر پلیٹفارم پہ اس کے لیے آواز اٹھاؤں گی انشاءاللہ۔ جیسے ملالہ یوسف زئی نے کیا تھا، آواز اٹھائی تھی خواتین کی، کیا وہ آپ پاشن رکھتی ہیں؟ دیکھیں جی، ملالہ جو تھی نا، وہ اس نے بس، ہر انسان اپنے لیول پہ کرتا ہے، اس نے جس طرح کیا ہے، اور ابھی دیکھے اس کے بعد جو پاکستان کے حالات ہوئے ہیں، وہ اتنی بار وہ خاموش ہوئی ہیں، کبھی اس نے پاکستان کے لیے بات نہیں کی، کیونکہ اس نے بس صرف اپنی حد تک خود کو محدود رکھا ہے۔ جب وہ پہنچ گئے اپنے لیول پہ تو آگے سے اس نے پھر کچھ نہیں کیا۔ لیکن ہم انشاءاللہ تعالیٰ، ہماری تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا نہ بنائے کہ ہم موقع سے بس فائدہ اٹھا کے اپنا کام کریں اور اس کے بعد جو ہے ہم خاموش ہو جائیں، ایسا بالکل بھی نہیں ہوگا۔ اور ویسے میں کسی سے انسپائر نہیں ہوتی، میں سوشل ایکٹیوسٹ ہوں، میں مطلب میرے اپنے دل میں یہ ہے کہ میں اپنے علاقے کے، اپنے لوگوں کے اور اپنے ملک کی میں خدمت کروں، اور اللہ تعالیٰ میں یہ توفیق دے کہ ہم جہاں بھی ہوں گے، جس فورم میں بھی ہوں گے، تو انشاءاللہ تعالیٰ ہر جگہ پہ میں اپنے ملک کی اور اپنے علاقے کی نمائندگی کروں۔ بہت شکریہ میم، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا، تھینک یو جی۔